सुप्रीम कोर्ट में पनामा लीक्स केस की समाअत जारी है। जस्टिस एजाजुल हसन ने रिमार्क्स दिए हैं कि वज़ीर-ए-आज़म के ज़िमनी जवाब और तकरीर में तजाद है। शरीफ खानदान का मौक़िफ़ है कि 12 मिलियन दिरहम कतरी खानदान के साथ इन्वेस्ट किए। दोनों मौक़े पर अपनाए गए मौक़िफ़ में फ़र्क लगता है। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने रिमार्क्स दिए हैं कि तकरीर में कहा गया है कि सरमाया बच्चों ने कारोबार के लिए इस्तेमाल किया। नईम बुखारी ने अदालत से इस्तदा की कि वज़ीर-ए-आज़म के बयानात के बाद वो सादिक और अमीन नहीं रहे, उन्हें नाअहल करार दिया जाए। इस बारे में बात करते हैं 24 न्यूज़ के नुमाइंदे बशीर चौधरी से। बशीर चौधरी, अदालती कार्रवाई के बारे में बताइएगा। जी बिल्कुल, पनामा लीक्स पर दरखास्तों की समाअत सुप्रीम कोर्ट में हुई है और आज नई तहरीक इंसाफ के वकील नईम बुखारी ने जो है वो दलाइल दिए हैं और उन्होंने कहा है कि समाअत के दौरान जस्टिस अजहर सईद ने कहा है कि जद्दा और दुबई फैक्ट्रियों के दस्तावेजात शरीफ खानदान के पास होंगे, लेकिन अदालत में वो दस्तावेजात जमा नहीं कराए गए। नईम बुखारी ने अदालत को ये बताया है कि तारिक शफी के बयान हल्फी में कहा गया है कि दुबई का जो कारोबार है वो बेनामी था। नईम बुखारी ने कहा है कि तारिक शफी ने अपने बयान में आधा सच बोला है। नईम बुखारी ने अदालत में अपने बयान के दौरान, अपने दलाइल के दौरान ये भी कहा है कि नवाज शरीफ ने अदालत उज़्मा में भी सच नहीं बोला। गल्फ स्टील मिल के कर्ज जो है वो 26 मिलियन दिरहम था, जबकि स्टील मिल 21 मिलियन दिरहम में फरोख्त हुई। और अब उन्होंने कहा कि ये नहीं समझ आ रही कि जो 21 मिलियन में फरोख्त हुई तो 12 मिलियन दिरहम कहाँ से आगे जो जद्दा में जो है वो फरोख्त किए गए, कतरी कारोबार में जो है इन्वेस्ट किए गए। जस्टिस खोसा ने अपने रिमार्क्स में कहा है कि मियां शरीफ के बच्चों और उनसे आगे के बच्चों ने क्या किरदार अदा किया। सारे दस्तावेजात में मियां मोहम्मद शरीफ का जिक्र है, जबकि हमें नवाज शरीफ और उनके बच्चों के बारे में बताया जाए। नईम बुखारी ने एक बार फिर अदालत के सामने ये सवाल उठाया है कि अदालत ने जो है वो शरीफ खानदान से ये पूछे कि रकम कैसे दुबई और सऊदी अरब मुंतकिल हुई। जस्टिस नईम बुखारी ने यह भी इल्ज़ाम आयद किया कि बयान हल्फी में तारिक शफी के जो दस्तखत हैं वो मुमासलत नहीं रखते। उन्होंने कहा कि वो ये नहीं कहना चाहते कि तारिक शफी के दस्तखत शहबाज शरीफ के लिए, ताहम बयान हल्फी और जो मुआहदे के दस्तखत हैं उनमें तजाद है। और जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने भी कहा है कि दस्तखत में बज़ाहिर कोई यकजहती नजर नहीं आती। तो इस वक्त समाअत के दौरान जो है वो वक्फा है, लेकिन वक्फे से चंद लम्हे कबल नईम बुखारी ने वज़ीर-ए-आज़म के जो बयानात हैं उनको दलाइल उनको बुनियाद बनाकर ये कहा है कि वज़ीर-ए-आज़म सादिक और अमीन नहीं रहे और अदालत उन्हें नाअहल करार दे। इस वक्त अदालत के अंदर आधे घंटे का वक्फा है और आधे घंटे के बाद दोबारा समाअत शुरू होगी। जी ठीक है। बशीर चौधरी से अपडेट्स ले रहे हैं हम, आप हमारे साथ ही रहिएगा। बशीर चौधरी, अपने देखने वालों को बताएं कि इस आज सुप्रीम कोर्ट में पनामा लीक्स केस की अहम समाअत हुई है। जस्टिस एजाजुल हसन ने रिमार्क्स दिए हैं कि वज़ीर-ए-आज़म के ज़िमनी जवाब और तकरीर में तजाद है। शरीफ खानदान का मौक़िफ़ है कि 12 मिलियन दिरहम कतरी खानदान के साथ इन्वेस्ट किए। दोनों मौक़े पर अपनाए गए मौक़िफ़ में फ़र्क लगता है। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने रिमार्क्स दिए हैं कि तकरीर में कहा गया है कि सरमाया बच्चों ने कारोबार के लिए इस्तेमाल किया। नईम बुखारी ने अदालत से इस्तदा की कि वज़ीर-ए-आज़म के बयानात के बाद वो सादिक और अमीन नहीं रहे। इस वक्त समाअत में वक्फा है, वक्फे के बाद अदालती कार्रवाई दोबारा शुरू की जाएगी। अब तक की होने वाली अदालती कार्रवाई के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में आपको बताएं कि पनामा लीक्स केस की समाअत जारी है। जस्टिस एजाजुल हसन ने ये रिमार्क्स दिए हैं कि वज़ीर-ए-आज़म के ज़िमनी जवाब और तकरीर में तजाद है। शरीफ खानदान का मौक़िफ़ है कि 12 मिलियन दिरहम कतरी खानदान के साथ इन्वेस्ट किए। दोनों मौक़े पर अपनाए गए मौक़िफ़ में फ़र्क लगता है। जस्टिस आसिफ सईद खोसा ने रिमार्क्स दिए कि तकरीर में कहा गया है कि सरमाया बच्चों ने कारोबार के लिए इस्तेमाल किया। जो दरबारी पिछले एक हफ्ते से रोज़ाना टीवी पे जाके कह रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के पास कुछ नहीं है, कोई केस नहीं है, इनके पास कोई सबूत नहीं है, आज इन सब बातों का सफाया हो गया। आज नईम बुखारी साहब ने कोर्ट के सामने जो अपने बहस किए हैं उसमें नुमायां चीज़ें मैं आपके सामने पेश करना चाहता हूँ। नंबर 1 कि वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ साहब ने जो असेंबली के फ्लोर पे तकरीर की उसमें उन्होंने गलत बयानी की। नंबर 2, जो उन्होंने कौम से खिताब किया उसमें भी गलत बयानी की। नंबर 3, जो दुबई स्टील मिल के बारे में कहा जाता है कि ये 12 मिलियन दिरहम हमें यहाँ से आए और जो बुनियाद है इनके तमाम केस की
اور یہ 12 ملین درہم آئے اور ہم نے اس کو آگے قطریوں کو دیا اور کہانی بنی. ایک تو یہ 3 مختلف کہانی ہیں, تو یا وزیر اعظم صاحب صحیح کہہ رہے ہیں یا ان کے ڈاکیومنٹ صحیح کہہ رہے ہیں, یا یہ وزیر اعظم صاحب کی دونوں تقریریں جو ہے ان میں بھی تضاد ہے. سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم نے انہی کی دی ہوئی ڈاکیومنٹ سے, دستاویزات سے, انہی کے فگر سے, انہی کے تمام چیزیں دی ہوئی سے ہم نے جو ایک تجزیہ کیا ہے وہ ہم نے کورٹ کے سامنے آج پیش کیا. وہ یہ ہے کہ دبئی کی مل جب بیچی گئی تو وہ خسارے میں تھی, وہ ایک بینکرپٹ پروجیکٹ تھا, اس سے ایک پیسہ بھی نہیں کمایا گیا. آج انہی کے دستاویزات سے جو ابھی فواد صاحب کے پاس موجود ہے, آپ کو ہم اس کی کاپی بھی دے سکتے ہیں, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ جب یہ مل بیچی گئی تو جو سعودی نے 21 ملین درہم ڈالے بیچ میں, اس کے علاوہ 14 ملین درہم 1 کروڑ 40 لاکھ درہم اب بھی اس کی مزید لائبلٹیز تھی. یعنی 14 ملین لائبلٹیز تھی, 12 ملین کی بیچی گئی 1980 میں, یعنی کہ نیٹ 2 ملین درہم کا کم از کم خسارہ تھا, کم از کم. اور ہو سکتا ہے کہ ایک اور حساب بھی ہم نے کیا ہے, اگر وہ بھی اس میں ڈالیں تو 9 ملین درہم کا خسارہ تھا. تو سوال یہ ہے کہ جو ان کی تمام قطری کہانی کی جو بنیاد تھی, وہ کہانی اپنی جگہ غلط ہے, فرضی ہے, مگر جو انہوں نے خود بنیاد بنائی تھی کہ یہ 12 ملین درہم سے شروع ہوا تھا کاروبار, وہ آج ختم ہو گئی کہانی. اس کو ہم نے دکھا دیا ہے کہ یہ کوئی 12 ملین درہم نہیں تھے, کہیں بھی یہ خسارے میں تھی, یہ بینکرپٹ فیکٹری تھی, کوئی پیسے نہیں کمائے گئے. دوسری بات, اگر یہ فرض کرے خود کہتے بھی ہیں نا 12 ملین درہم, کوئی ڈاکیومنٹ نہیں پیش کی گئی کہ یہ 12 ملین درہم دبئی سے چلے تو کیا پیدل گئے, سوٹ کیس میں گئے, یا کسی بینک کے تھرو قطر گئے, یا جدہ گئے, یا لندن گئے. یہ ساری کہانی جو ہے نا یہ آج ایک بھانڈا پھوڑ دیا گیا. صاحب یہ بتائیں جو 5ویں پراپرٹی کا انکشاف ہوا ہے 24 جنوری جی 2004, کیا اس کے لیے آپ علیحدہ سے ریفرنس فائل کریں نہیں, گے یا اسی میں؟ میں آپ کو عرض کروں یہ ہماری پٹیشن میں پہلے سے موجود ہے. اب یہ میں نے آپ کو پہلی بات بتائی کہ دبئی کی فیکٹری سے کچھ نہیں بنا, بینکرپٹ کی. اب آپ اگلی بات سنیں جو وزیر اعظم صاحب نے فرمایا اپنی قوم کو جب تقریر کی کہ 2005 میں جدہ کی فیکٹری ہم نے بیچی اتنے درہم کی, اور وہ سرمایہ تھا جو انہوں نے اپنے بچوں حسن اور حسین کو دیا کاروبار کرنے کے لیے. یعنی 2005 کے بعد ہم نے ڈاکیومنٹ دیے ہیں جو 2001 سے حسن نواز بزنس کر رہے ہیں لندن میں, اور کچھ تھوڑی بہت ہی نہیں, ملین آف پاؤنڈز کی, کروڑوں پاؤنڈ کی بزنس کر رہے ہیں, اور اس میں سے 4-5 پراپرٹیز خریدتے ہیں 2005 سے پہلے. سوال یہ ہے کہ یہ پیسے کہاں سے آئے؟ یہ پیسے پاکستان سے گئے. اور وہ جو 12A ایون فیلڈ ہاؤس مے فیئر کا ایک 5واں فلیٹ ہے, اس کی تمام ڈاکیومنٹیشن ہے, قیمت بھی ہے 3,65,000 پاؤنڈ کا, 2004 میں خریدا گیا. سوال یہ ہے کہ وہ حسن نواز جو 1999 میں ایک اسٹوڈنٹ تھے اور کہتے تھے میں یہاں کرایہ میرا فیملی دیتی ہے, وہ 2001 میں اتنے بڑے بزنس مین کیسے بن گئے, اور انہوں نے کروڑوں پاؤنڈ کی جائیداد 2005 سے پہلے جو لی وہ کہاں سے پیسے آئے؟ آپ نے قطری شہزادے کو عدالت میں ایز اے گواہ اس کے اوپر جرا کرنے کے لیے بھی درخواست کی؟ ابھی ایسی کوئی بات نہیں ہے, ابھی ہماری بحث چل رہی ہے. ابھی ہم نے صرف یہ 2 پوائنٹس جو ہیں ان کو کور کیا ہے. اب آئندہ ابھی بریک ہوا ہے اور بحث چلے گی, ہم قطری شہزادے کے خط کے اوپر بھی بات کریں گے, اور مزید 3 مزید پوائنٹ ان کے اوپر بات کریں گے. اصل مسئلے میں سب میں جی صرف ایک اہم بات کا اور ذکر کرنا چاہوں گا جو نعیم بخاری صاحب نے جس کا ذکر کر دیا ہے, ابھی اس کی تفصیل میں وہ بعد میں بات کریں گے. اگر آپ کو یاد ہو انہوں نے جو جواب دیا تھا تو اس جواب میں انہوں نے یہ کہا تھا کہ آپ نے یہاں پر جو یعنی ہم نے جو ثبوت پیش کیے ہیں, موزیک فونسیکا کا خط دکھایا ہے BVI کے فائنینشیل انویسٹیگیٹر کے نام, جس میں انہوں نے 2 ٹوک الفاظ میں کہا ہوا ہے کہ نیسکول اور نیلسن وہ دونوں کمپنیاں جو یہ لندن کے 4 اپارٹمنٹس مے فیئر کے اون کرتے ہیں وہ اس کی سول بینیفیشری مریم نواز ہیں.
اور انہوں نے کہا کہ جی ہم ثبوت دے رہے ہیں کہ ایکچولی وہ ایک ٹرسٹ ایگریمنٹ تھا. وہ ٹرسٹ ایگریمنٹ ایسا زبردست ٹرسٹ ایگریمنٹ تھا کہ وہ باقی دنیا کو تو نہیں پتا تھا اس کا, مریم نواز کو بھی اس کا نہیں پتا تھا, کیونکہ 2011 میں جب انہوں نے آ کے تقریر کی تو انہوں نے لا علمی کا اظہار کیا اس کے بارے میں. لیکن سب سے مزہ کا خیز بات یہ نکلی کہ جو کمپنیاں جن کے بارے میں سول بینیفیشری کہا گیا مریم نواز کو, اور جو 2 کمپنیاں مالک ہیں ان 4 مے فیئر اپارٹمنٹ کی, یعنی نیلسن اور نیسکول, اس سے اس ٹرسٹ ایگریمنٹ کا کوئی تعلق ہی نہیں. وہ ٹرسٹ ایگریمنٹ جو ہے وہ ایک اور کمپنی ہے کومبر, ایک تو پتہ نہیں کتنی چوری کی ہے جس کو چھپانے کے لیے اتنی زیادہ کمپنیاں بنانی پڑی ہیں. وہ کومبر کمپنی کے ٹرسٹ ایگریمنٹ ہے. شاید اس لیے کہ اتنا زیادہ جھوٹ بول دیا گیا ہے کہ اب اس کو چھپاتے وقت یہ یاد بھی نہیں رہتا کہ کس جھوٹ کو ہم چھپانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور 1.5 گھنٹے جو پروسیڈنگ چل رہی تھی, مجھے تو صرف سب سے زیادہ جس بات کا افسوس بار بار ہو رہا تھا کہ ایک ملک کا, ہمارا بدقسمت ملک کا وزیر اعظم, اور ایسا ویسا نہیں 3 دفعہ بننے والا وزیر اعظم, وہ قوم سے 1 دفعہ نہیں 2 دفعہ نہیں پے در پے جھوٹ بولتا چلا گیا, اور آج کورٹ کے اندر وہ تمام جھوٹ کھل کر سامنے ریکارڈز کے ساتھ آپ کے. ویری گڈ, تھینک یو. تحریک انصاف کے رہنما اسد عمر اور جہانگیر ترین میڈیا سے گفتگو کر رہے تھے. ان کا کہنا ہے کہ ابھی عدالتی کارروائی شروع ہوگی وقفے کے بعد, اور پھر دوبارہ سے سماعت شروع ہوگی. نواز شریف نے قومی اسمبلی میں جھوٹ بولا, جہانگیر ترین کا کہنا ہے, اور اسد عمر کا یہ کہنا ہے کہ دوران سماعت انہیں جس چیز کا بار بار افسوس ہو رہا تھا وہ یہ کہ 3 بار منتخب ہونے والے وزیر اعظم قوم سے پے در پے جھوٹ بولتے رہے.